ہیلو السلام علیکم نمستے کیم چو کیم نہ چو بخیر اگلے سو گائز کیسے ہیں آپ سب امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے میں آپ کا دوست آپ کا شیخ عثمان اور میرے ساتھ موجود ہے بھائی فیصل بٹ السلام علیکم دوستو اور بھائی عمر شاہ السلام علیکم ایوری ون اوکے تو دوستو تو آج کی جو ویڈیو ہے یہ ہمارے بھائی عمر بھائی نے ڈیسائیڈ کی ہے ٹھیک ہے تو بغیر آپ لوگوں کو ٹائم دیا کہ چلے جی آپ ٹائٹل بھی بتا دیں یقیناً اچھی ہوگی فائیو موسٹ ایکسپینسو ہوٹل ان پاکستان پاکستان کے پانچ مہنگے ترین ہوٹل پیچھے ہیں جی جی پیچھے بھی ہیں نہیں کوئی پسند آ گئے یہ تو پاکستان میں پیارے ہوٹل دیکھنا یار مزہ آ جائے دیکھتے ہیں تو بغیر آپ لوگوں ٹائم ضائع کیے دوستو سرینا ہوٹل پاکستان کا سب سے سرینا میں تو گیا ہوں فائیو سٹار ہوٹل ہے جو کہ اسلام آباد کے اندر موجود ہے یہ ہوٹل اسلام آباد کی مشہور پہاڑی مارگلا کے قریب موجود ہے یہ پاکستان کا سب سے لگزری ہوٹل ہے جس میں سوئمنگ پول ریسٹورنٹس اور ہر طرح کی آسائش موجود ہے دوستو یہ ہوٹل 14 ایکڑ پر بنا ہوا ہے اور اس میں 387 کمرے بنائے گئے ہیں اس کے ہر کمرے سے اور ہر کمرے کی کھڑکی سے مارگلا پہاڑی کا خوبصورت نظارہ لیا جا سکتا ہے اس کا ایک دن کا رینٹ تقریباً 35,000 سے 48,000 روپے تک ہے اور یہ پاکستان کا سب سے مہنگا ہوٹل ہے دوستو اواری ہوٹل پاکستان کا دوسرا سب سے لگزری ہوٹل ہے یہ لاہور کے سینٹر میں موجود ہے اور اس فائیو سٹار ہوٹل میں ہر سہولت موجود ہے اس کے اندر 5 ریسٹورنٹس ہیں جن میں پاکستانی ہر طرح کا کھانا میسر ہے اس ہوٹل کو 2008 میں بہترین کسٹمر سروس دینے کے لیے ایوارڈ بھی دیا گیا ہے یہاں ایک دن کا رینٹ دوستو تقریباً 25,000 سے 30,000 روپے ہے اور یہ پاکستان کا دوسرا سب سے مہنگا ہوٹل ہے اس کی سیڑھیاں دیکھیں کتنی پیاری دوستو شیراتون ہوٹل کراچی میں سمندر کے کنارے پر موجود ہے جو کہ کراچی ایئرپورٹ سے تقریباً 17 میل دور ہے یہ پاکستان کا تیسرا سب سے بڑا فائیو سٹار ہوٹل ہے اور اس کے اندر 407 لگزری کمرے موجود ہیں دوستو اس ہوٹل کی لوکیشن اچھی ہے جی اور بہترین کھانوں کی سہولت موجود ہے دوستو اس ہوٹل کی بلڈنگ کو زلزلے سے بچانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی سے بنایا گیا ہے اور اس کا ڈیزائن ایسا بنایا گیا ہے جو کہ زلزلہ پروف ہے دوستو اس ہوٹل میں ایک دن رہنے کا تقریباً کرایہ 22,000 سے 25,000 روپے ہے اس کا بھی ریٹ نارمل ہی ہے پیرل کانٹیننٹل ہوٹل لاہور میں موجود ہے یہ لاہور ایئرپورٹ سے تقریباً 25 منٹ کے فاصلے پر موجود ہے یہ پاکستان کا چوتھا سب سے بڑا فائیو سٹار ہوٹل ہے بہت زیادہ مشہور ہے اس کے اندر دوستو انتہائی لگزری کمرے موجود ہیں اس ہوٹل میں تقریباً 485 کمرے ہیں جو کہ بہت ہی کمفرٹیبل ہیں اور اس کے اندر آنے والے یہاں رہ کر بہت ہی سکون محسوس کرتے ہیں دوستو اس ہوٹل میں ایک دن رہنے کا کرایہ 17,000 سے 18,000 روپے ہے دوستو اواری ٹاورز ہوٹل کراچی میں فاطمہ جناح روڈ کے اوپر موجود ہے یہ ہوٹل 20 منزلہ عمارت پر مشتمل ہے جس میں تقریباً 236 کمرے موجود ہیں دوستو یہ ایک 4-سٹار ہوٹل ہے لیکن اس میں رہنے والا کراچی شہر کا نظارہ لے سکتا ہے دوستو اس ہوٹل میں سوئمنگ پول اور لگزری کمرے اور ہر طرح کے کھانوں کے ریسٹورنٹس موجود ہیں اس ہوٹل میں ایک دن کا کرایہ 14,000 سے 15,000 روپے ہے یہ پاکستان کا پانچواں سب سے بہترین اوکے تو دوستو تو عمر بھائی ویڈیو مجھے کافی زیادہ اچھی لگی ہے اور کافی زیادہ پسند آئی ہے ٹھیک ہے تو سب سے پہلے تو لیکن میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ ان کو کون سا ہوٹل اچھا لگا کیا خیال ہے کبھی جاؤ گے ادھر دل تو بہت کر رہا ہے ہوٹل تو بہت پسند ہے لیکن ان کا ریٹ سن کے نا دل جو ہے نا وہ ذرا یہ ہوٹل جو بنے ہیں نا یہ کیا لگے اب جو امیر لوگ ہیں نا ان کے لیے بنے ہوئے تو ہم تو کوشش ہی صرف کر سکتے ہیں یہ عمر بھائی کو پتہ ہے کہ کون کون سے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں لیکن مجھے اگر ہوٹل پسند آیا نا وہ تیسرے نمبر والا ہوٹل تھا شیرا ٹاؤن جو ہے ہاں شیرا ٹاؤن کراچی کا ہوٹل ہے اس کی لوکیشن اور جو رومز ہیں اور سوئمنگ پول ہے وہ بہت زبردست مجھے لگا باقی اتنا مجھے تقریباً اچھا نہیں لگا وہ بہت زبر ایکسپینسو بنا ہوا
ٹھیک ہے تو بھائی عمر آپ بتائیں اور آپ بتائیں آپ ان میں سب سے ہوٹل میں گئے سب سے ٹاپ پہ تو آلریڈی یہ جو ہے سرینا ٹھیک ہے یہ اوور آل بہت اچھا بنا ہوا ہے ٹھیک ہے گیا ہوں یہاں پہ سارے نا موسٹلی ہمارے جو سیاسی بندے ہیں ٹھیک ہے بڑے لیول کے ہیں وہ جاتے ہیں اس کے علاوہ پاکستانی سیلیبریٹیز ہیں جو ڈراموں میں کام کرتے ہیں جو بھی ایکٹر وغیرہ ہیں وہ موسٹلی وہی یہاں پہ جاتے ہیں ٹھیک ہے اس کی سیکورٹی وہی نا اس کی سیکورٹی ہے جو بہت اچھی ہے ٹھیک ہے اس میں پروٹوکول بھی اچھا خاصا ملتا ہے بندے کو میں جب گیا تھا میرے سامنے دو ٹیبل چھوڑ کے حمزہ علی عباسی بیٹھا ہوا تھا حمزہ علی عباسی کو جانتے ہو بھائی ایک سیلفی کھینچ لے آندا تو کہتے کہ ضرورت نہیں ہے وہاں پہ جا کے اوچھا من لگتا ہے اچھا نہیں لگتا کیونکہ وہاں پہ بڑے بندے جاتے ہیں غریبوں کی طرح جا کے سر سیلفی کو برا لگتا ہے یو نو اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ نہیں پتہ ہے یا نہیں پتہ اس ہوٹل میں نا انہوں نے نا یہ اس کا وسکی وغیرہ کا شراب کا بل پاس کروایا ہوا ہے کیونکہ مجھے بالکل پسند نہیں ہونا ہی نہیں چاہیے یہ اوور آل غلط چیز ہے لیکن ہوٹل کے اندر ہے کہ آپ ڈرنک کر سکتے ہو مجھے پتہ ہے اس بارے میں لیکن آئی ہیٹ اٹ اٹس نارمل اور دوسرے نمبر پہ کراچی میں جو شیراتون کمال ہے یار اس نے بتایا کہ یہ سمندر کے ساحل کے پاس ہے ٹھیک ہے کچھ کلو میٹر اس نے بتایا لیکن اس کے جو مطلب ٹاپ کے کمرے ہوں گے نا رومز ہوں گے وہاں سے وہ بڑا پیارا نظارہ آتا ہوگا ٹھیک ہے بہت آؤٹ کلاس ہوٹل بنا ہوا ہے اور اس کے علاوہ اس کے اندر جو سارا سوئمنگ پول وغیرہ بنا ہوا ہے باہر سے دیکھ کے لگتا نہیں ہے کیسے بنا ہوا ہے اور جو اس میں پلس پوائنٹ لگا ہے نا نہیں نہیں وہ تھرڈ والے ہی ہے وہی ہے دو ہے لیکن وہ شیراتون میں نظارہ نظر آتا ہے کراچی شہر کا میں اس کا کہہ رہا ہوں سمندر کا کہہ رہا ہوں میں سمندر کا کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے اور اس میں نا اس میں ایک چیز جو پلس مجھے اچھی لگی ہے کہ یہ وہ نا زلزلے کو برداشت کر سکتا ہے ٹھیک ہے اس کا سٹائل ٹھیک ہے آرکیٹیکچر اس کی آس ہے لیکن وہ اوور آل بہت بہت اچھا بنا ہوا ہے اس میں میں پی سی میں گیا ہوں پی سی کا بھی سیم ہی آلموسٹ ٹھیک ہے پی سی اسلام آباد میں بھی ہے پنڈی میں بھی ہے ٹھیک ہے مطلب ہر بڑے شہر میں پی سی ہوٹل ہے ہمارے پاکستان میں اور سب سے ٹاپ پہ اگر پاکستان میں جا رہے سرینا اس لیے اس نے پہلے نمبر پہ بتایا اچھا میرے خیال سے اگر میں بولتا جاؤں گا تو بولتے ہی جاؤں گا میرے ویڈیو بڑی ہو جانی ہے تو آپ اچھا تو بھائی اس ویڈیو کو دیکھ کے مجھے یہی لگا کہ سرینا ہوٹل جو ہے نا وہ پاکستان کا سب سے مہنگا ہوٹل ہے ٹھیک ہے کیونکہ باقی جتنوں کے بھی ریٹ بتائے 40,000 ٹو 25,000 مطلب کہ اسی بجٹ میں لیکن 35 سے اپ کی جو رینج میں گیا وہ سرینا گیا اور اس کے بعد سرینا میں خود بھی گیا ہوں پی سی میں بھی میں خود گیا ہوں ٹھیک ہے ایک چیز میں آپ سب ویورس کو کلیئر کر دوں یہ صرف یہی نہیں ہے کہ ادھر صرف ہائی فائی لوگ ہی جائیں گے ٹھیک ہے نارمل لوگ جو بھی ہیں نا وہ بھی تقریباً اتنا بجٹ رکھتے ہیں کہ میرے خیال سے دو تین راتیں ادھر گزار سکتے ہیں یہ پتہ کیا سین ہے اس میں ٹھیک ہے اس میں نا کلاسیں بنی ہوئی ہیں بالکل ٹھیک ہے روم کے لحاظ سے جتنا اندر مطلب روم اچھا ہوگا فرنیشڈ ہوگا ٹھیک ہے اس کا فرنیچر وغیرہ جو بھی ہے ٹھیک ہے اس حساب سے اس کے اندر سارے کچھ ڈیوائڈ کیے ہوئے انہوں نے اس حساب سے اس کا پھر ریٹ بھی ہے یہ تقریباً 15,000 سے ان کے روم شروع ہوتے ہیں بالکل 60,000 تک جاتا ہے یہ مجھے پتا ہے ٹھیک ہے تو باقی یہ نہیں ہے کہ مطلب کہ نارمل لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے نارمل لوگ بھی اسے افورڈ کر سکتے ہیں ظاہری بات ہے پاکستان ایک فریلی کنٹری ہے ادھر ٹھیک ہے آپ کو ہر ایک فیسلٹی جو ہے نا سب کے لیے اویلیبل ہوتی ہے تو یہ نہیں ہے کہ آپ سرینا میں کبھی جاؤ تو وہ آپ کو کہیں گے چلو نکلو یہاں سے ایسا کبھی ایسا نہیں ہوتا ٹھیک ہے آپ سمپلی جاؤ کم از کم مجھے اتنا رہا ہے کہ آپ ایک دو راتوں کا جو ہے نا افورڈ کر سکتے ہیں اور باقی جیسے عمر بھائی تو خالی موقع ضائع کر رہے ہیں میں ہوتا میں تو جھپی پا کے سیلفی کھینچ کے آتا ہوں اسے تو ہوٹل کے ساتھ نہیں ہے وہ عباسی صاحب کے ساتھ ہوٹل کے ساتھ ہوٹل ہے میرے سامنے پیا ہوئے ہیں تو میرے دوستوں تو یہ تھی آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی تو اس سائڈ پہ نیچے ایک لائک کا بٹن آ رہا ہوگا کائنڈلی اس کو ٹچ کر لیجیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہیں تو ویڈیو کے نیچے اس سائڈ پہ ایک لائک کا سبسکرائب بٹن آ رہا ہوگا پلیز اس کو بھی ٹچ کر لیجیے گا جب اس کو ٹچ کر لیں گے اس کے ساتھ ایک بیل آئکن آئے گا وہ بیل آئکن اسی طرح کھانس کے ٹچ کر لینا طبیعت نہیں ٹھیک ہے طبیعت خراب ہو رہی ہے آن ڈیمانڈ پوچھو میں نے پوچھنے ہیں جی ہاں جی آپ کے منہ میں سوئیاں لگی ہوئی ہیں جی ہاں اچھا اچھا جی گائز اگر آپ کی کوئی پیاری سی ڈیمانڈ آپ کمنٹ سیکشن میں چھوڑیں ہم انشاءاللہ وہ ضرور پوری کریں گے اس کے علاوہ عثمان کل والی ویڈیو جی شیش کون سی ہے شیش ناگ نہیں جو کل کرنی ہے دیکھتے ہیں ابھی شیش ناگ سلیکٹ تو کی ہوگی کیونکہ لوگ کمنٹ کرتے ہیں تم ایک دن پہلے سلیکٹ کر لیتے ہو کہ یہ ویڈیو کرنی ہے تو میرے خیال سے آلریڈی ان کو بتا دینا چاہیے تو بھائی جان جو کل کی ویڈیو ہوگی وہ انشاءاللہ ہوگی مینز ول بی مین ٹھیک ہے فنی انڈین ٹی وی ایڈز تو اس پہ ہم کل ریئیکشن کریں گے چلیں جی انشاءاللہ ضرور اور باقی آپ لوگ جو بھی اچھی سجیشن دینا چاہیں گائیڈ کرنا چاہیں کمنٹ سیکشن میں آپ اپنا میسج چھوڑیں اور اپنا خیال رکھیں اگر ہماری کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت اور اجازت لینی چاہیے اکٹھے لیں
بالکل. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں پھر دوبارہ ملاقات کریں گے. تب تک مجھے اور ہم میرے دونوں دوستوں کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.